अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह किसी का मोहताज ना करे। मुहताजी बुरी चीज़ है, इसके लिए ज़रूर दुआ किया करें और ख़ात्मा बिल खैर हो, कलमा नसीब हो, आखिरी अमकात में दीदार मुस्तफ़ा हो और तमाम कब्र की जो मुश्किलात हैं वो अल्लाह आसानियों में बदल दे। आमीन। आज मैं जो अमल बताने लगा हूँ ये भी मोहब्बत का अमल है, लेकिन ये अपनी तस्वीर में दूसरे अमलियात से काफ़ी मुख्तलिफ अमल है, काफ़ी ताकतवर अमल है और आजमूदा अमल है, आम अमल नहीं है। इसके लिए खुशबू वाला तेल चाहिए होगा, दिया चाहिए होगा। नक्श को नकल करना है, उस दिए में तेल में उस दिए के डाल देना है और उस दिए को जलाना है। जैसे जैसे वो दिया जलेगा तावीज़ वाला तेल उसी में मजीद तेल डालते जाना है। जैसे जैसे वो जलेगा, जिस महबूब के लिए, जिस इंसान के लिए, महबूब कोई भी हो सकता है, शोहर भी हो सकता है, भाई भी हो सकता है, जिससे निकाह करना चाहते हैं वो भी हो सकता है। मकसद जायज़ होना चाहिए। नाजायज़ मकसद के लिए कोई तवीज़ इस चैनल से ना किया करें, गुजारिश है। ये तो फ़ायदा नहीं होगा और इजाज़त भी नहीं है फिर, तो इंशाल्लाह वो बेकरार होगा। नक्श जो है ये नकल करने का वक़्त मुकर्रर नहीं है, जब मर्जी नकल कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक चीज़ है, किसी के सामने ना दिया जलाना है ना नकल करना है। और इसमें एक जो बेहतर बात है, दिया चाहे 5 मिनट जला लें काफ़ी है, ये नहीं कि सारा दिन जलता रहे। जलाएंगे वो बेकरार होगा, चलो वो रह नहीं पाएगा, इतनी बेचैनी होगी। जब जब जलेगा वो वहां पे बेचैनी महसूस करेगा आपके लिए। और ये आजमूद है, अपने करना है जो लोग चाहते हैं ना कि महबूब याद नहीं करता, भूल गया है, छोड़ गया है, वो इंशाल्लाह इंशाल्लाह याद करेगा। इस अमल की शुरू में बता देता हूँ, इजाज़त सबको है, इजाज़त देने की ज़रूरत नहीं है। अगर अमल किसी के लिए करना चाह रहे हैं तो शुरू में नियत किसी के लिए करनी है कि मैं फलां के लिए करना चाह रहा हूँ, उसका फ़ायदा हो। ज़ाहिर बात है इसमें नाम भी आएंगे, तो असर उसी के लिए होगा जिसके लिए नाम होंगे और जिसके लिए नियत होगी। यूट्यूब पे दिग्गज चैनल वालों को इजाज़त नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर इस चैनल के तवीज़ात बाद में नकल करके दीगर चैनलों पे देने की कोशिश करते हैं, लोग फिर हटवा दिए जाते हैं। और आप लोगों से भी गुजारिश है, ऐसे चैनलों को जाकर ज़रूर लोगों को बताया करें कि ये फलां चैनल का तावीज़ जो है वो दिया जा रहा है। तो कमेंट्स में भी या व्हाट्सएप पे भी मैसेज छोड़ दिया करें कि ये फलां चैनल पे फलां तावीज़ जो है वो इस चैनल से लिया गया, यहाँ कोई ऐसे तावीज़ नहीं दिया जाता। कि नकल करके या उसकी तरह देख के बाज़ लोग ये भी करते हैं, एक दिन यहाँ पे कोई अमल दिया जाता है, अगले दिन उस तरह का कोशिश करते हैं कि दिया जाए, तो ये नुकसान होता है। इस तरह ना किया करें, गुजारिश है। बाकी इजाज़त सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत ना है। हाँ, इजाज़त की बजाय आप जब दुआ की जाती है आमीन कह दिया करें, बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। ताकि आप जब दूसरों के लिए अच्छा करेंगे, दूसरों के लिए दुआ करेंगे, उसमें शामिल होंगे, अल्लाह आपके साथ भी अच्छा करेगा। तरह आपने खाने बना लेने हैं, 9 खाने हैं ये, वजाहत से नज़र आ रहे होंगे। सिर्फ आपने लाल या सब्ज कलम से लिखना है। वादा। इस तरह तमाम खानों में ई की तरह के अल्फाज आएंगे, लाम्बो खे लिप लाम्बो, इस तरह आ जाएंगे। लेकिन चाल जिस तरह बताइए उस तरह बिल्कुल लिखना है। लाल यानी सुर्ख या सब्ज कलम से इसे दरमियान में लिखना है।
خانے چاہے کالے یا نیلے لان سے نقل کر سکتے ہیں۔ یہ نیچے جو ہے اپنے نام نقل کرنے ہیں۔ محبوب کا نام، مرد ہے بن، عورت ہے بنتے اس کی ماں کا نام۔ نہیں پتا خواہ لکھیں، پتا ہو تو زیادہ اثر کرے گا، نہ پتا ہو اثر ذرا کم ہو جاتا ہے۔ کھل کے بتانا چاہیے۔ اللہ خوب اپنا، مرد ہیں بن، آپ عورت ہیں بنتے اپنی ماں کا نام۔ دوبارہ بتا دیتا ہوں، محبوب کا نام محبوب کوئی بھی ہو سکتا ہے، شوہر، بھائی، نکاح کرنا ہے جس سے، دوست، کوئی بھی۔ مرد ہیں بن، عورت ہیں بنتے اس کی والدہ کا ماں کا نام۔ نہیں پتا خواہ لکھیں، پتا ہو زیادہ بہتر ہے۔ اللہ خوب اپنا، مرد ہے بن، عورت ہے آپ تو بنتے، پھر اپنی ماں کا نام۔ اس کے اوپر والی جانب جو ہے یہ باپ سے شروع کرتے ہوئے اس طرف آ جانا، اور آخر میں اس طرح کا نشان بنانا ہے جیسے تالے کا نشان ہوتا ہے، اس سے ملتا ہوا یہ نشان ضرور بنا دینا ہے۔ یہ نقش مکمل ہو گیا، اسے طے کرنا ہے، اور چھوٹا سا طے کر کے جیسے مرضی ویسے کر سکتے ہیں جیسے آسانی ہو۔ اسے دیے میں ڈال دینا اور خوشبو والا تیل اس میں ڈالنا ہے، اسے جب آپ کو آسانی ہو اس کو جلانا ہے۔ 2 دفعہ بھی جلا دیں، 3 دفعہ بھی جلا دیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ جیسے جیسے یہ دیا جلے گا جس سے محبوب پہ قرار ہوگا۔ آزمودہ ہے، کر کے ضرور دیکھنا، اور گزارش ہے فائدہ ہوا کرے تو کمنٹس میں بتا دیا کریں، نہ ہو پھر بھی بتا دیا کریں۔ تیسری بات ہے کہ اس حد تک اثر کرتے ہیں کہ ایک میں نے پچھلے دنوں عمل دیا تھا کہ محبوب بے قرار ہو کے کال کرتا ہے یا واٹس ایپ پہ بلاک ہو ان بلاک کرتا ہے، یہ اسی طرح سمجھ لیں، اس سے زیادہ اثرداری ہوگا۔ بے چین ہوتا ہے انسان تو پھر وہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے ذریعے ڈھونڈتا ہے۔ تو اگر آپ کرنا چاہیں تو اس کو کر سکتے ہیں۔ ناپاکی میں نہیں کرنا، بوضو ہو کے کرنا ہے۔ دن اس کا مقرر نہیں ہے، پوری ویڈیو اس لے کے تو دیکھا کریں، اور کوئی چیز رہ جائے کرے تو کمنٹس میں سوال کر لیا کریں تاکہ دوسروں کا بھی پھر فائدہ ہو۔ باقی کوئی ضروری سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہی ہوں تو کمنٹس میں کر سکتے ہیں آپ۔ ویسے کمنٹ پڑھ لیا کریں جو آپ دیے ہوتے ہیں۔ ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، اس صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ کال کر سکتے ہیں۔ اگر نمبر بند ملے تو سمجھ جائیں مصروفیت ہے، اس لیے نمبر بند ہے، پھر اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ چھوڑ دیا کریں۔ کوشش کرتا ہوں سب کو جواب دوں، اگر نہ جواب مل سکے تو ناراض نہ ہوا کریں، انتظار کر لیا کریں۔ بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہ گزارش ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے۔ جتنے لوگ کسی بھی مسئلے میں گرے ہوئے اس چینل پہ آتے ہیں یا نہیں آتے، سب کے اللہ مسائل حل فرمائے۔ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور ہوں، جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو اچھے روزگار عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد کی نعمت سے نواز دے اللہ، جو بیٹے چاہتے ہیں اللہ انہیں بیٹے دے، جو بیٹیاں چاہتے ہیں ان کو بیٹیاں عطا فرمائے۔ جن بچے بچیوں کے رشتے نہیں ہو پا رہے اللہ ان کو اچھے رشتے جو ہے ان کے اسباب اللہ پیدا فرمائے، اور جو ماں باپ پریشان ہیں بچے بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے، اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے۔ اللہ کسی کا محتاج نہ کرے، اللہ سب پہ رحم کرے، کرم کرے۔ جو لوگ دنیا فانی سے جا چکے ہیں اور جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے، ان کے لیے خاص دعا کیا کریں۔ کل کو ہم نے بھی دنیا فانی سے چلے جانا ہے، آج ہم کسی کے لیے دعا کریں گے، ہو سکتا ہے کل کو ہم بھی قبر میں ترس رہے ہوں ان دعاؤں کو، تو اللہ سب کی مغفرت فرمائے، سب کے لیے قبر میں آسانیاں فرما دے، سب کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے۔ جتنے آباء و اجداد میرے آپ کے اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، میرے پیر و مرشد کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ رحم فرمائے یا اللہ پاک، تو غفور ہے، رحیم ہے، تو بخشنے والا، ہم خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، بخش دے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور الشیخ محمد علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔